السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں اپنے دوستاں بزرگاں کے بڑے ادب نال اپیل کراں گا، جو زیادہ پیچھے نہ اگے جگہ ہے سایہ بھی ہے، اے پچھلے سارے ساتھی اگے آ جاؤ، جزاک اللہ۔ میں ایک لمبا سفر کر کے ہیں تواڈے واسطے دعا کراں گا، اللہ تمام دعانا قبول فرمائے۔ اے پاک محفل ہے، اللہ اور دے رسول دا تذکرہ ہونا، شاباش اٹھو سارے ذرا ہلو نا، آجو آجو ماشاءاللہ۔ جدو سننا جو قرآن حدیث ہے، انی پاک محفل ہے، پھر حشاش بشاش ہو کے بیٹھو، بیدار ہو کے بیٹھو، مینو بیان کرن دا مزہ آئے، تو انو سنن دا مزہ آئے، تے رب عرش تے راضی ہو جائے۔ آجو آجو قریب ہو جو نیڑے ہو جو ماشاءاللہ۔ الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ، ارسلہ اللہ بالحق بشیرا ونذیرا وداعیا الی اللہ بإذنہ وسراجا منیرا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ۔ وقال اللہ تبارک وتعالی فی مقام الثانی کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والإکرام۔ وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم اکثروا ذکر حازم اللذات یعنی الموت وتلاوت القرآن۔ منہ دیکھ لیا آئینے میں پر داغ نہ دیکھا، سینے میں منہ دیکھ لیا آئینے میں پر داغ نہ دیکھا، سینے میں جی ایسا لگایا جینے میں، جی ایسا لگایا جینے میں
को मुसलमान भूल गए। हर किस्म दी हम्दो सना अल्लाह सुब्हानहू व तआला दी अजीम बबरकत आला अरफा ज़ाते पाक वास्ते, जिस खालिको मालिक ने ज़मीन बनाई, आसमां बनाए, ज़मीनों आसमान अंदर जितनी मखलूकात है सब नू पैदा करने वाला, सब नू सब दी तबा दे मुताबिक रिज़्क़ अता करने वाला मेरा तुहाडा खालिको मालिक अकेला ही है, उनका कोई शरीक नहीं और रब वहदहू ला शरीक है। दरूद सलाम इमामुल अंबिया, इमामुल हुदा, इमाम आज़म, मुर्शिद आज़म सय्यदुना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी ज़ाते मुबारका थे बेशुमार दरूद सलाम दियां बादशाहों। अजीज दोस्तों, बुजुर्गों, भाइयों, पर्दे अंदर समात फरमान वाली मुअज़्ज़ज़ात, मुकर्रमात, इस्लामी रूहानी माओ बहनों, अज दा ये प्रोग्राम मेरे बरादर भाई आसिफ नज़ीर भट्टी हाफिज़हुल्लाह एक बहुत बड़ा इन्हों सदमा पहुँचे है कि इन्हों दा बेटा भी फौत हो गया ते इन्हों दी घर दी रौनक ते जीनत इन्हों दा बाप भी फौत हो गया। दुआ करो अल्लाह ताला इस मेरे भाई नू सब्रे जमील अता फरमाए। हकीकतन इस अंदर कोई शक नहीं, जिस घर अंदर माँ बाप का साया नहीं वो घर वीरान जंगल ने, वो घर अंदर रौनक नहीं, रौनक बड़ियां नाले, रौनक वालिदैन नाले। अल्लाह भट्टी साहब दे वालिद मोहतरम दी कब्र नू जन्नत दा बाग बनाए। और अल्लाह ताला जो इन्हां दा बेटा फौत होया है, मैं मुसाफिर दी दुआ है अल्लाह नेमुल बदल अच्छा अता फरमा दे। अल्लाह इन्हू कई बेटे अपनी रहमत नाल अता फरमा दे, क्योंकि जो बंदा सदमे ते सब्र करदा है, परेशानी आए, मुसीबत आए, सब्र दा मुजाहरा करदा है, मेरे रब ने फरमाया है मैं सब्र करने वालियां दे नाल हां, ते मेरे महबूब ने फरमाया सब्र दा बदला ही अल्लाह ने जन्नत रखिया है। जिहड़ा सब्र कर गया रब दी जन्नत पा गया है। तो अल्लाह ताला इन्हों सब्रे जमील अता फरमाए। अज दा प्रोग्राम और भी नौजवान ने भाई मेरे बड़े प्यारे बरादर अकबर मोहम्मद सरवर वट्टू हफीज़हुल्लाह, कारी इरफान साहब, कारी इरफान लाई अरबानी हफीज़हुल्लाह, और इसी तरह कारी फरमान साहब, और इसी तरह कारी डॉक्टर मोहम्मद यहिया साहब 14 दुआ करो अल्लाह ताला जितने नौजवानों ने ये प्रोग्राम वास्ते मेहनत की है, खाने का इंतजाम है, दावत की ने, अल्लाह तमाम दियां मेहनत कबूल फरमा के जरिए नजात बना दे। और जितने दोस्त बाब आए हो तुसी भी खुश नसीब हो कि टाइम निकाले है अल्लाह और उनके रसूल का तस्करा सुनने वास्ते। अल्लाह जितने बुजुर्ग मेरे सामने बैठे, नौजवान बच्चे बैठे ने, तमाम दा आना कबूल फरमा के अल्लाह तमाम वास्ते जरिया नजात बना दे। जो मकामात तुसा बाप दे सामने पढ़े ने, मेरे जुम्मा मौजू लगाया गया फिक्र आहरत, क्योंकि ये फौतगी दे मौका ते प्रोग्राम है, ते मैं इख्तिसार दे नाल तुसा बाप दे सामने ये बात रखांगा कि जो बंदा दुनिया के अंदर रह के अल्लाह की याद तो गाफल नहीं ना होता, यानी अपनी कबर नू भी याद करदा है, हशर नू भी याद करदा है, उनके ज़हन अंदर ये कि अल्लाह ने अगर दुनिया अंदर भेजिया है तो मैं हमेशा रहने वास्ते नहीं आया, बल्कि ये दुनिया छोड़ के मैं चला जाना है। और अगली बात, अगर ये दुनिया इतनी अहम होती ना, दुनिया बड़ी अल्लाह के नज़दीक आला होंदी, ते फिर रब दे अंबिया दुनिया नू छड्ड के ना जाते। ते जे अंबिया नहीं रहे, औलियाउर रहमान नहीं रहे, रब वाले नहीं रहे, ते मिल के बोलो मैं ते तुसां भी रहना, बोलते नहीं रहना। दुनिया आरजी, दुनिया का मान लो सर आरजी, और कामयाब लोग किहड़े ने। हुण ये मसला साबित होता है कि एक बंदा है आखरत का फिक्र अपने ज़हन अंदर रखता है। फिक्र तो मुराद की है, जो बंदा दुनिया ते चलता है ना, एक कदम उठाता है तो पहले सोचता है कि मेरे कदम जुल्म दे वल ते नहीं बढ़ रहा है। हाथ उठाने तो पहले सोचता है मेरे हाथ
کسی تے زیادتی دی طرف تے نہیں بڑھ رہا ہے، زبان نو حرکت دین تو پہلے سوچدا ہے کتے میری زبان تو غیبت تے نہیں ہو رہی، کسی دی چگلی تے نہیں ہو رہی، قدم قدم تے اللہ تو ڈردا ہے۔ مطلب اے یا آخرت دا فکر ہے، قدم قدم تے اللہ تو ڈردا ہے۔ اگر بے نمازی ہے نمازی بن گیا ہے، اگر ظلم کرنے والا ہے تائب ہو گیا ہے، سود کھان والا ہے اللہ کو معافی مانگ لیندہ ہے، جھوٹ بولن والا ہے رب کو جھوٹ دی معافی مانگ لیندہ ہے، ماں باپ دا نافرمان ہے تابعہ دار بن جاندہ ہے، سنت کے خلاف عمل کردہ ہے پیغمبر دا حبدار بن جاندہ ہے، یعنی اللہ اور ان دے رسول دا تابعہ دار بن جاندہ ہے، اپنے دل وچ اللہ دا ڈر پیدا کر لیندہ ہے۔ عرض تے میرا تیرا رب اتنا خوش ہوندہ ہے، اللہ فرماندے نے بندیا اگر تو میری ذات تو ڈر گئے ہیں، تیرے دل اندر آخرت دا فکر آ گیا ہے، تیرے دل اندر قبر دا فکر آ گیا ہے، حشر دا فکر آ گیا ہے، میرے سامنے عدالت لگنی ہے اور میری حاضری تو ڈر گئے ہیں، او بندیا جے تیرے دل وچ میرا ڈر آ گیا ہے سن لے میں رب دیاں رحمتاں، جے دنیا اندر میں تو ڈر کے گناہ چھاڑ دیتے ہی جنتاں میں رب نے عطا کر دیتی ہیں، عطا کر دیتی جنتاں دا میں رب نے تو انہوں حقدار بنا دیتا ہے۔ آؤ ہون ذرا میں قرآن پڑھا، جڑے لوگ اللہ تو ڈرے نے رب نے انہوں دا مقام کنا بنایا ہے۔ اللہ دی قسم اسی دنیا دی محبت اندر انے مگن ہو گئے رب دی یاد تو ہی غافل ہو گئے۔ میں اکثر کہنا ہاں کھا کے رب دا اوے ہنڈا میں رب دا، رب دی زمین تے چلے، رب نے تینوں اولاد دیتی، رب نے تینوں صحت دیتی، رب نے تینوں دنیا دا مال و زر دیتا، سب کچھ رب دا کھا کے جے 5 وقت نماز بھی نہ پڑھے تیرے تو ود کے اور کیڑا بے وفا ہو سکتا ہے؟ ذرا دل نرم لے کے بیٹھے آجے، ذرا میں دل دیاں گلاں کرنا چاہنا، خود بھی اپنی اصلاح دا طالبان تو اڈی بھی اصلاح کرنا چاہنا ہاں کہ فوتگی دے موقع تے اگر پروگرام رکھے ہے دیکھو نا اپنے ہتھاں دے نال کتنیاں میتاں نے جڑیاں اپنے ہتھاں دے نال قبر اندر اتارنے ہاں، کنیاں میتاں نے اپنے کندیاں تے 4 پائی اٹھانے ہاں۔ اور چلیا بے وفاوا کدی اے بھی غور کریا کر ایک بیلا آنا ہے مینوں بھی 4 کندیاں تے اٹھا کے قبرستان لے جایا جانا ہے، مینوں بھی قبر اندر لٹایا جائے گا۔ تو موت تو غافل ہو گیا، آخرت دی فکر نو بھلا دیتا، رب نے تینوں چھڑ دیتا۔ جے تیرے دل اندر آخرت دا فکر ہوئے، رب دی ذات تیرے نال ہوئے تے زندگی دے اندر کسے بھی موڑ تے رب تیری کنڈ نہ لاوے۔ کاش کے اتر جائے تیرے دل میں میری بات۔ آج اسی بڑے بے خبر اور غافل ہاں، رب دا قرآن کہہ رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ میں نو تانو سمجھا رہے ہیں، اے قرآن سنیا جے محبت نال، جتے قرآن سنیے سبحان اللہ پڑھے آجے دل لگا کے، ثواب دی نیت نال سبحان اللہ پڑھے آجے، سبحان اللہ دا معنی ہی کڈا پیارا ہے، سبحان اللہ اللہ تو پاکے، تسی بار بار کہو گے قرآن سن کے سبحان اللہ اللہ تو پاکے، سبحان اللہ اللہ تو پاکے، اللہ اکبر اللہ تو سب سے بڑا ہے، اللہ تو پاکے، جدو رب دی پاکی اے فرش تے بیٹھ کے کرے گا میرا رب راضی ہو جائے گا۔ بندیا مینوں کئی جا رہے ہیں اللہ تو پاکے، حالانکہ میری پاکی اندر شک کوئی نہیں، نام ہی میری پاکی بیان کرے میری پاکی اندر شک کوئی نہیں، لیکن تو کہہ رہے ہیں اللہ تیری ذات پاک ہے، اللہ تیری ذات ہر عیب تو پاک، ہر نقص تو پاک، کھان پین تو پاک، ساؤن تو پاک، اللہ تیری ذات پاک ہے اور رب راضی ہو جاندہ۔ اللہ فرماندے نے بندیاں میری پاکی بیان کر رہے ہیں، جا میں تینوں گناہاں تو پاک کر دیتا ہے۔ ذرا ہاتھ چکو ہم ماشاءاللہ جڑے ستے نے یہ تے لگ ہی رہا جویں دی تہاڈی آواز ہے، ستیاں تے آواز نہیں نہ ہوندا۔ ذرا بیدار ہو جو جڑی میں گل کرنا چاہنا، اللہ ذوالجلال دی پاکی تسی بیان کرنی ہے تے رب سانو خبردار کر رہے ہیں، آخرت دا فکر کرو، او ویلا بڑا قریب ہے، محشر دا میدان لگنا، میں نہیں کہہ رہا قرآن ہے۔ آواز آندی ہے اقترب للناس حسابهم وهم فی غفلۃ معرضون۔ اے ایمان دا
दावा करने वालों एक तारा लिन्नासी हिसाबुहुम तुहाडा हिसाब करीब है माना कि ये महशर दा मैदान बर्पा होने वाला है अल्लाह दी अदालत लगन वाली है तराजू कायम होने वाला है एक तारा लिन्नासी हिसाबुहुम व हुम फी गफलतिन मुअरिज़ून ईमान वाले हो तुहाडा हिसाब करीब है लेकिन तुसी गफलत दी नींद सुते हो गफलत दी नींद सुते इथे रखी जो इंशाअल्लाह तुहाडा ए प्यार हुंदा रहेगा इथे रखी जो दर हकीकत गल पता कि ए पैसे सुटना है ये पैसे दी भी तौहीन है आलिम दी भी तौहीन है तुसी दना बंदे बैठे हो मौलवियां दे उत्ते पैसे सुटना है केड़ी नेकी है यार ये दौलत दी भी तौहीन है आलिम दी भी तौहीन है जिन्हें खिदमत करनी है रखी जाओ इंशाअल्लाह मैं दुआवां करदा जावांगा लेकिन ये अकलमंद भी आंदे ने कि यार ये पैसे दी तौहीन है ये पैसे ते आवारा किस्म दे नचन गान वालियां ते लोग वो आवारा किस्म दे सुटदे ने एक आलिम दा मकाम है तुहाडी इज्जत है तुहाडा वकार है सुटने नहीं उंज खिदमत करो असी किदों तुहानू रोकने आ इमाम कायनात जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सीना पाक ते अल्लाह ने कुरान नाज़िल फरमाया ईमान वाले हो इधर मोहब्बत नाल सुनिया जे ईमान वाले हो तुहाडा हिसाब करीब है माना कि ये तुसी गफलत दी नहीं सुते हो इन्ने गाफल हो मौत करीब है क़यामत करीब है लेकिन तुहानू फिक्र कोई नहीं और किन्ना बंदा बदनसीब है किन्ना बंदा गाफिल है कि इम्तिहान ओंदे सर ते लेकिन वो तैयारियां नहीं कर रहा इम्तिहान ओंदे करीब है तैयारियां नहीं कर रहा अकलमंद होए जेड़ा ताल्लुक अल्लाह नाल मजबूत बनांदा है तैयारियां किवें करनियां ने आ मिसाल दे देवां जनाबे अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मेरे पैगंबर दे परवाने ने महबूब दे बड़े करीबी से आबी नबी पाक दे कदमां अंदर ही अपनी जिंदगियां गुजारन वाले करीबुल मौत ने ते बीमार हो जांदे ने अखां विचों आंसुए ते मेरे नबी दा यार रो रहे आए और इस चक अंदर रहने वाले आ मैं तेरे नाल गुफ्तगू कर रहा वां खुदारा नौजवाना जरा मेरे चेहरे वाल थक मैं तेनू समझाना चाहना मैं तेरे दिल अंदर आखिरत दा फिक्र बैठाना चाहना मैं तेरा ताल्लुक अल्लाह नाल मजबूत करना चाहना वां तेनू मैं अल्लाह दे दर ते झुकाना चाहना वां जनाबे अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रो रहे ने अखां विचों आंसू ने ते मेरे पैगंबर दे यार नबी पाक दे परवाने दे इत्मीनानदारी वास्ते जा रहे ने और इस गांव वाले आए ते बात ही अलग है अज मेरा तेरा खून सफेद हो गया है तेरे मेरे घर दे नाल तेरे मेरे सके भरा दा कर रहे तू ओंदी तीमारदारी करने वास्ते तैयार नहीं और नौजवाना बुजुर्गा छोटियां छोटियां गल्लां ते जीना मरना मकान वाले आ हसद लैके बुगद लैके कीना लैके कबरी पहन वाले आ ओ चले आ दिल साफ कर ले अपने दिलां नू नरम कर ले नबी दे यार ने ते तीमारदारी वास्ते जा रहे ने ते जिदो जनाबे अबू हुरैरा दे कोल चले गए ने मेरे नबी दे यार दी अखां विचों चम चम आंसू ज़मीन ते गिर रहे ने ते यार आंदे ने अबू हुरैरा किस वजह तो रो रहे हैं तू ते सरकार दा बड़ा कीमती सहाबी है तुहाडे नाल ते सरकार ने बड़ा प्यार कीता है तुहाडे ते महबूबे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राजी गए ने तुहाडे ते पैगंबरे कायनात खुश गए ने और केड़े गम लेके रो रहे हो केड़े दुख लेके रो रहे हो ते मेरे नबी दे यार ने जेड़ा जवाब दिता है तक ना वीरा मेरे वाल मैं जुमला देना चाहना वा सरकारे कायनात दा यार अगो की आंदा है और मेरे वीरो मैं इस वजह तो नहीं रो रहा कि रिश्तेदार छोड़ के जा रहे वा अजीजो अकारब छोड़ के जा रहे मैं मौत के करीब मैं इस वजह तो नहीं रो रहा बल्कि मैनू रोना ते इस वजह तो आ रहा है अगला सफर बड़ा लंबा है अबू हुरैरा कुल ज़ाते राह कोई नहीं अगला सफर बड़ा लंबा है ज़ाते राह कोई नहीं जिहड़ी गल मैं दसना चाहना जिन्ना सहाबा ते रब राजी ते ए रब ते राजी ओ आखिरत दे फिक्र नु लैके इना रोन मैनू तेनों रिजा दे सर्टिफिकेट भी नहीं ते मैनू तेनों रोना भी नहीं आंदा ए ते
ओ पाक बाद हस्तियां ने जिन्हां दे बारे कुरान कह रहा है रज़ी अल्लाह अन्हुम व रज़ू अन, रज़ी अल्लाह अन्हुम व रज़ू अन, उलाइका हिज़्बुल्लाह। किते रब इन हस्तियां दे बारे फरमा रहा है वस्साबिकूनल अव्वलून मिनल मुहाजिरीन वल अंसार वल्लज़ीना तबऊहुम बिइहसानिन रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन व अअद्द लहुम जन्नातिन तजरी तहतहल अनहार खालिदीन फीहा अबदा ज़ालिकल फौज़ुल अज़ीम। ये ऐसे अजीम परवाने ने जिन्हां ते रब राजी फिर भी रो रहे ने वीराज मैनू तेनू रोना क्यों नहीं आंदा और इस इलाके अंदर रहने वाले आ इस वजह तो मैनू तेनू रोना नहीं आंदा मैं ते तू गुनाह कर करके मेरे तेरे दिल ते सियाइयां चढ़ गईयां जिन्हां दिलां ते कालका चढ़ जान उस आंखें च आंसू नहीं जे आंदे आंसू ओही अखां बांदियां ने जिन्हां दे दिलां च अल्लाह दा डर है जिन्हां दे दिलां अंदर अल्लाह दा खौफ है ए वेखना दूर ना जा मैं सोने नबी दे घराने दी गल कर जावां जिस सोने नबी दा मैं भी कलमा पढ़िया तुसां भी कलमा पढ़िया जिस पैगंबर दी शान ते मकाम इतना है हजरात मैं ते मुहब्बत नाल किया करना तवज्जो कर दे जो तुहाडा ईमान ताज़ा हो जाए मेरे तेरे पाक पैगंबर जेड़े नबियां दे नबी बन के आए एक तरफ पूरी कायनात होए एक तरफ बड़े बड़े हुसैन होन एक तरफ बड़े बड़े जमील होन एक तरफ औलियाउर रहमान दी जात होए बल्कि मैं आगे बढ़ना चाहना एक तरफ पूरी कायनात दे जितने अंबिया होन एक पासे सारे अंबिया होन बल्कि एक तरफ सारा जग होए दूसरे पासे इमाम कायनात दी जात होए एक तरफ सारा जग होए दूसरे पासे हसनैन करीमैन दे नाना जान होन एक तरफ पूरी कायनात होए दूसरे पासे फातिमा तु ज़हरा दे अब्बा जान होन सारा जग मिल जाए मेरे तेरे मुस्तफा दी अजमत का मुकाबला नहीं हो सकता इन्नी अजमत वाले इन्नी शान वाले सारा जग मिल जाए सरकार दी अजमत का मुकाबला हो सकता और बोलो मिलके जेडे सरकार दे गुलाम ने सरकार दी अजमत का मुकाबला हो सकता मेरे नबी दी जात भी आला बात भी आला मेरे नबी दा घराना भी आला मेरे नबी दे अहले बैत भी आला फिर मुहब्बत की गल कर जावा घर बेमिसाल आका दा रुतबा कमाल आका दा घर बेमिसाल आका दा रुतबा कमाल आका दा तुसी मिल के पढ़ना रुतबा कमाल आका दा ये ते ईमान सारियां दा ना कि नबी दा रुतबा भी आला है ते सरकार दा घर भी तमाम घरानियां तो मिल के हाथ उठा के तमाम घराने तो सरकार दा घराना भी आला है घर बेमिसाल आका दा रुतबा कमाल आका दा घर बेमिसाल आका दा रुतबा कमाल आका दा गारां दे विच जाके कुरान पढ़दे रह उम्मत दे लई दुआवा सरकार कर दे रहे उम्मत दे लई दुआवा सरकार कर दे रहे सब नबियां नालों वखराए सब नबियां नालों वखराए तवज्जो तरफ दिया सब नबियां नालों वखराए ए जमाल मेरे आका दा कर दे मुस्तफा मकाम मुस्तफा साहबजादा हज़रत रब्बानी साहब कर बेमिसाल आका दा
رتبہ کمال آقا دا۔ اور بڑا پیارا جملہ تہاڈا ایمان تازہ ہو جائے، ایکٹیو ہو جو نوجوانوں بزرگوں، اے مسافر تہاڈے واسطے دعا کرے گا۔ مارا تے مارا کھا کے ایک رب نو پکاردا، مارا تے مارا کھا کے ایک رب نو پکاردا، حبشی بلال آقا تو جند جان واردا۔ مارا تے مارا کھا کے ایک رب نو پکاردا، حبشی بلال آقا تو جند جان واردا۔ جنت دے وچ وی پھردا اے، جنت دے وچ وی پھردا اے، اے بلال میرے آقا دا کر بے مثال آقا دا، مل کے رتبہ کمال آقا دا کر بے مثال آقا دا، رتبہ کمال آقا دا۔ سرکار دے گھرانے دی گل ہوئی نا تے میرے محبوب علیہ السلام ایسی تھی ختم کرو، غارے ہرا جانا تے رونا، نفل و نوافل تے نہ رونا، اللہ کو معافیاں منگنیاں تے میرے محبوب بخاری مسلم اندر فرماندے نے ایک محفل دے اندر میرے تیرے نبی 70 مرتبہ استغفار کر جاندے سن، ایک محفل اندر میرے تیرے پاک پیغمبر 100 مرتبہ ایک روایت اندر استغفار کر جاندے سن۔ ہن میں تواڈے اگے جڑی گل رکھنا چاہنا، میرے تیرے نبی دا گناہ بولو کوئی نہ، میرے نبی تے معصوم نے، میرے تیرے سرکار تے معصوم نے، اس دے باوجود ایک محفل اندر 100 مرتبہ معافی مانگ جانا، حقیقت اندر ایک پیغام مینوں تانوں دیتا ہے کہ سرکار دا گناہ کوئی نہیں، پھر بھی استغفار کر رہے ہیں، میں تے تو قدم قدم اندر گناہ کر رہے ہیں، میں تے تو کیوں نہیں استغفار کر رہے؟ تے جنہیں اللہ دی ذات اگے رونا نہیں، انہیں آخرت دا فکر کا کر رہے ہیں۔ صحابہ فکر کر رہے ہیں جنہاں نو جنت دی بشارت ملی ہے، آؤ میں سرکار دے اہل بیت دے ایک پھول نال ملاقات کروا دیاں، اینا چمکدا ہویا پھول اہل بیت نو منن والے ہونا ماشاءاللہ، ہاتھ چکو نا، سارے اہل بیت نو منن والے نے، اور میرا ایمان ہے، میری جماعت دا ایمان ہے، اور جس دل اندر اہل بیت دا پیار نہیں میں انہوں مسلمان ہی نہیں منتا۔ جڑا اہل بیت نال پیار نہیں کردا، اے میرے پیغمبر دا چمکدا ہویا ستارہ، انہاں دا نام ہے زین العابدین، لقب زین العابدین، نام علی۔ یہ حضرت حسین دے بیٹے نے، تے حضرت حسین نے اپنے بیٹے دا نام اپنے باپ دے نام تے علی رکھے ہے، یعنی علی تے لقب زین العابدین ہے، زین العابدین دے نام تو ہی معروف نے۔ کیوں یہ لقب پہ آئے؟ جدو اللہ دی عبادت کردے سن نا، انی خشوع نال نماز پڑھنی، دنیا دے خیالات ہی پڑا دے نے۔ ایک دفعہ اپنے گھر اندر نفل و نوافل پڑھ رہے ہیں، اسی تے فرضی نمازاں دے چور نہ، اور جنہیں فرضی نماز نہیں پڑھنی انہیں نفل گھٹا پڑھنا ہے، انہیں تہجد کدی پڑھنی ہے۔ جڑے رب والے نے نا، وہ نہ تہجد چھڑ دینے، نہ اشراق چھڑ دینے، وہ نفل و نوافل بھی پڑھ دینے، تحیات الوضو بھی پڑھ دینے، تحیات المسجد بھی پڑھ دینے، انہاں دیاں زندگیاں اللہ اور ان دے رسول دی تابعیت داری اندر گزردیاں نے۔ دعا کرو اللہ سانو ایہو جہا مسلمان بنا۔ جناب زین العابدین رحمت اللہ علیہ اپنے گھر اندر نماز پڑھ رہے ہیں، بڑے اعلیٰ خاندان والے، جنہ دا بابا حسین رضی اللہ تعالیٰ نے، کون حسین؟ جنتی نوجوانہ دے سردار حسین، کون حسین؟ میرے پیغمبر دے نواسے حسین، کون حسین؟ فاطمہ الزہرا دے بیٹے حسین، علی شیر خدا دے بیٹے حسین، کون حسین؟ بہادر حسین، کون حسین؟ تہجد
روزدار حسین؟ کون حسین؟ اللہ تو ڈرن والے حسین۔ کون حسین؟ قرآن پڑھن والے حسین۔ کون حسین؟ اللہ دی عبادت اندر اپنی زندگیاں گزارن والے حسین۔ کون حسین رضی اللہ تعالیٰ جنہ دے بارے میرے محبوب نے فرمایا جن نے میرے نواسے حسین نال پیار کیتا انہیں میں کالی کملی والے نال پیار کیتا۔ جس دل اندر حسین دا پیار نہیں اس دل اندر سرکار دا پیار نہیں۔ حسین رضی اللہ تعالیٰ عظمت والے شان والے، اللہ اکبر کبیرہ۔ میں تد کہنا ویرا جتھے نماز پڑھنا پیغمبر دے گھرانے نال پیار کر، آپ دے اہل بیت نال پیار کر، آپ دی ازواج مطہرات نال پیار کر۔ او عام شخصیات نہیں بلکہ مومنہ دیاں ماما نے، میں نہیں کہہ رہا قرآن، النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم وازواجہ امہاتہم۔ ایمان والے او نبی مومنہ واسطے بڑا نرم دل بن کے آیا ہے، نبی مومنہ واسطے بڑا حریص بن کے آیا ہے۔ تے سرکار دیاں جڑیاں بیویاں نے مومنوں تہاڈیاں ماما نے، میں انج کہہ دیواں تے کوئی مبالغہ ارائی نہیں، دنیا دیاں لکھاں کروڑا ماما ہون، ازواج مطہرات دے قدماں دے دور تو وار دئیے حق ادا نہیں ہو سکدا۔ نبی پاک دے کرانے نال پیار کریا کر، میرے پیغمبر دے اہل بیت نال پیار کر، میرے نبی دے اہل بیت دی اولاد نال پیار کر، میرے پیغمبر دے اصحاب نال پیار کر، میرے محبوب دی بنات نال پیار کر، میرے پیغمبر دے اہل خانہ نال پیار کر۔ اے اہل بیت کو ایسی عظمت والے شان والے، حسن و حسین دے نانا دی نہیں ملدی مثالے، حسن و حسین دے نانا دی نہیں ملدی مثالے، سونے نبی دے گھرانے دی نہیں ملدی مثالے۔ رب نے نبی نو معراج کرایا، رب نے نبی نو کول بلایا، رب نے نبی دا شان ودایا، رب نے نبی دا مقام ودایا، فرشاں تو لے کے فلکاں تے بلایا، فرشاں تو فلکاں تے جانے دی نہیں ملدی مثالے، حسن و حسین دے نانے دی نہیں ملدی مثالے، سونے نبی دے گھرانے دی نہیں ملدی مثالے۔ تے کل نبی پاک دے اہل بیت دی کر رہے ہیں، جناب زین العابدین رحمت اللہ علیہ اپنے گھر اندر نوافل پڑھ رہے نے، اچانک گھر اندر اگ لگ جاندی ہے۔ جدو ہمسایاں نے ویکھے ہے، رشتہ داراں نے ویکھے ہے، باہر کھڑے ہو کے آوازاں لگا رہے نے، زین العابدین نماز توڑ دے ہو تہاڈے گھر نوں اگ لگ گئی ہے، جانی نقصان ہو سکتا ہے، مالی نقصان ہو سکتا ہے، نماز توڑو تے باہر نکل آؤ۔ جناب زین العابدین رحمت اللہ علیہ نماز دے اندر ہی مشغول نے، انج ہاتھ بننے نے، گلاں اپنے رب نال کر رہے نے، باتاں اپنے رب نال کر رہے نے۔ کیوں رب نال گلاں کر رہے نے؟ میرے محبوب نے فرمایا ہے جڑا بندہ اس بات نو پسند کردا ہے میں گلاں رب نال کراں، جڑا بندہ چاہندا ہے میں اپنے رب نال گفتگو کراں، فل یقرا القرآن، اونوں چاہیدا ہے قرآن پڑھے، گویا کہ رب نال گلاں کر رہا ہے۔ زین العابدین رحمت اللہ علیہ قیام اندر کھڑے نے تے قرآن پڑھ رہے نے، رب نال باتاں کر رہے نے۔ پھر جدوں وقت گزرے ہے اگ ٹھنڈی ہو گئی، اگ بجھ جاندی ہے، جناب زین العابدین نے نماز مکمل کی تے باہر نکلے، اہل خانہ تے ہمسائے ملامت کر رہے نے، زین العابدین سانو سمجھ نہیں چلی، تیرے گھر اندر اگ لگ گئی تے تو نماز نہ توڑی، باہر نہ نکلیا، اے جانی نقصان ہو سکتا سی۔ میرے زین العابدین رحمت اللہ علیہ نے جڑا جملہ بیان کیتا ہے، اللہ دی قسم آپ ذر نہ لکھے آ جائے حق ادا نہیں ہو سکتا۔ جناب زین العابدین فرماندے نے میرے رشتہ داروں، میرے آلے دوالے رہنے والوں، گل ایوے در حقیقت میں نماز اندر اینا مشغول سا، مینوں جہنم دی اگ نے، آخرت دی اگ نے، دنیا دی اگ تو ویسے ہی غافل کر دیتا۔
मैनू जहन्नम दी अग ने आखरत दी अग तो गाफल कर दिता। ऐ जे आखरत दा फिक्र रो रहने अल्लाह दी जात अगे, हालांकि ये जन्नती शहजादे ने फिर भी रो रहने। मैनू तेनू गारंटियां भी नहीं ते फिक्रां भी नहीं। आना मैं तेरी मुलाकात जनाबे उस्मान नाल करवा दियां रजी अल्लाह तआला। कौन उस्मान है? मेरे नबी दे दूरे दमाद उस्मान है। कौन उस्मान रजी अल्लाह तआला ने जिन्हां ने सरकार दे कहने ते अपना माल कुर्बान कीता। ये ऐसे अजीम नबी दे परवाने ने जिन्हां नु सरकार ने दुनिया अंदर एक दफा नहीं 5 10 15 20 मरतबा नहीं 25 मरतबा नहीं बल्कि कमो पेश इमाम कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जनाबे उस्मान नु दुनिया अंदर 27 मरतबा जन्नत दी बिशारत दी है। अल्लाहु अकबर कबीरा 27 मरतबा। जिदों कब्रिस्तान जांदे ने ते ज़ारो के तहर रोंदे ने। सवाल करन वाला वेखण वाला सवाल करदा है ए उस्मान प्यारे गल सुनिया जे बड़ी तवज्जो दे नाल। ए मुहब्बत करन वाले मुहब्बत करदे जा रहे लेकिन तुहाडी तवज्जो मेरी गुफ्तगू वल होनी चाहिए। अल्लाह तमाम दे माल जान च बरकतां पाए। इमाम कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा दमाद मेरे पैगंबर दा अजीम से आदि कब्रिस्तान जांदा है ज़ारो के तार रोंदा है अखां विचों आंसू ज़मीन ते गिर रहे ने। मंजर वेखण वाला सवाल करदा उस्मान प्यारे तुहाडे सामने आखिरत दा जिक्र कीता जाए इन्ना नहीं रोंदे। तुहाडे सामने जिदों जहन्नम दा तज़किरा कीता जाए नहीं रोंदे जिन्ना कब्रिस्तान आके रोंदे हो। मेरे उस्मान रज़ी अल्लाह तआला ने जेड़ा जवाब दिता है काश के उतर जाए तेरे दिल में मेरी बात है। मेरे उस्मान फरमांदे ने सवाल करने वाले दर हकीकत बात वे जिदों बंदा दुनिया नू छोड़ के जांदा ते बंदे दी पहली मंजर कब्र है। कब्र बड़ी डाडी है एक गड़ा कब्र वाला। जिदों बंदा दुनिया छोड़ के जांदा पहली मंजर कब्र है ते जड़ा कब्र दे अजाब तो बचा लिया गया अगे भी बच जाएगा ते जड़ा बदनसीब कब्र दे अजाब अंदर मुब्तला हो गया अगे नजात नामुमकिन है। ते मैं आप नबी पाक को सुनिया मेरे उस्मान फरमांदे ने मैं सरकारे कायनात को अपने कन्नां नाल सुनिया। आका फरमांदे ने ईमान वाले हो जिदों कब्र दे अंदर जालिम ते फासिक ते काफिर लटाया जांदा है कब्र इनू तोड़ के मरोड़ के रख देंदी है। इहदे सज्जे पासे दियां पसलियां खब्बे पासे दियां पसलियां सज्जे पासे। इंज समझ लो ना झटके बैठे हो देहाती बैठे हो अकल वाले फहम वाले बैठे हो। इंज समझ लो ना जिवें ए गन्ना वेलने अंदर डालिया जाए गन्ने दा रस निकल जांदा है एवें कब्र जालिम नू तोड़ के मरोड़ के रख देंदी है। ओ जिले उकाड़े अंदर रहने वाले अज क्यों तू बेफिक्रा फिर रहे हैं? क्यों नहीं तेरे दिल अंदर कब्र दा फिक्र क्यों नहीं तैयारियां करदा? मेरा उस्मान रो रहा ते नाल कह रहा है इमाम कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ओ मेरे से आपा मेरी उम्मत दे लोगों मेरा कलमा पढ़ने वालों अगर मेरे उम्मतियों नू अज़ाबे कब्र दा पता चल जाए कि कब्र अंदर इन्ना डाडा अज़ाब हुंदा है ते मेरे उम्मती अपनी मैयतां कब्र अंदर दफनाना ही छड्ड देन इन्ना डाडा अज़ाब कब्र दा है। ते मैं उस्मान इस वजह तो कब्रिस्तान आके रोना वा मैनू ते अपनी जान दी पड़ जाती है पता नहीं मेरे नाल कब्र अंदर की बन जाना है। हज़रात जेड़े जन्नत दियां बिशारतां लैण वाले ओ इन्हां आखिरत दा फिक्र लैके डरन अज मैनू तेनू क्यों नहीं फिक्रां? अज मैं ते तू क्यों नहीं डरदा? रब दा कुरान है कुल्लु मन अलैका फान व यबका वजहु रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम। ओ कब्र नू उड़ीकां ते रहंदियां ने तेरियां मौत तेरे घर रोज़े पावदी फेरियां। जे नहीं समझिया ते मेरे भाई आसफ नज़ीर नू पूछ लै जिन्हां दा बाबा टुर गया जिन्हां दा बेटा फौत हो गया पुछ किन्ना दर्द है ते उन्हां नू ही फिक्रां ने ए ते ओही दर्द महसूस करदे ने जिन्हां नू तकलीफ पहुंची होए। अल्लाह दी कसम मौत बरहक के कब्र अंदर लेटना बरहक के ओ कब्र नू उड़ीकां ते रहंदियां ने तेरियां मौत तेरे घर रोज़े पावदी फेरियां।
او کلا ایتے آیا ایتے کلے آئی جامنا تیاں پتران تیرے کم نہیں آمنا جنہ لئی تو دن راتی کرے ہیرا پھیریاں قبر نو اڈی کانے تے رہندیاں نے تیریاں او مان کانو کارنائے حسن تے جوانی دا اے زندگی تیری انجے جی میں بلبلائے پانی دا او مالکانو کارنائے حسن تے جوانی دا زندگی تیری جی میں بلبلائے پانی دا او تیریاں تے ساوامی نہیں بندے آئے تیریاں قبر نو اڈی کانے تے رہندیاں نے تیریاں نوجوانہ کدے پلیکھے اندر نہ ماریا جائیں کہ میں ہجے صحت مندہ مینوں کوئی بیماری نہیں مینوں اللہ نے بڑی صحت عطا کی دیئے میں ہجے بڑے پینوں نہیں پہنچیا اور موت کوئی بیماریاں دا سہارا لے کے نہیں جے آندی موت آ جائے لمحہ پر موقع نہیں جے لبدا اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ موت کہے میں آنا ہی آنا پائی کی زیر آئینا موت کہے میں آنا ہی آنا پائی کی زیر آئینا کول حکیم بھی بیٹھے رہندے پر اثر کرے دعائینا لوگوں موت برحق کے موت آکے ہی رہنی ہے میں تد کہہ رہے ہیں فکران کر لو آخرت دیاں قرآن کہہ رہے ہیں کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام آؤ بالکل آخری باتاں سن لو تے دعا کر جائیے اے دیکھنا میرے نبی دا یار ہے میرے نبی دا وفادار ہے انہا دا نام میرے دوستو جناب علی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون علی فاطمہ تو زہرا دے شہر علی کون علی حسنین کریمین دے بابا جان علی رضی اللہ تعالیٰ نے کون علی فاتح خیبر علی کون علی میرے پیغمبر دا چچا زاد ویر وی علی کون علی جدو میرے نبی مکہ فتح جدو مکہ چھوڑ کے مدینہ آئے نے آقا نے مہاجرین انصار دے درمیان پائی چارہ قائم کر دیتا ہے ابو بکر نو کسے دیئے اخوت دا پائی چارہ بنا دیتا ہے جناب ابو بکر نو کسے دا بھائی بنا دیتا عمر نو کسے دا بھائی بنا دیتا عثمان نو کسے دا بھائی بنا دیتا جناب علی میرے پیغمبر دی ایک سیر تے کھڑے نے تے روئی جا رہنے غور کرنا میرے ویرہ اہل بیت نو منن والیا میرے علی رو رہنے تے میرے پیغمبر دیاں نظرہ علی پاک دے چہرے پاک دے پیاں نے آقا فرماندے نے علی تو کیوں رو رہے ہیں علی کیڑے غم لے کے رو رہے ہیں میرے علی رضی اللہ تعالیٰ نے کی جواب دیتا ہے ہمیں سونے میں کیوں نہ روما ابو بکر نو بھی کسے دا بھائی بنا دیتا جے عمر نو فلان دا بھائی بنا دیتا جے عثمان نو فلان دا بھائی بنا دیتا جے طلحہ تے ساتھ تے سعید نو فلان دا بھائی بنا دیتا جے آقا میں علی کلا رہ گیا مصطاف دے اندر موجود ہے میرے علی دیا آقا میں چوہاں سونے تے میرے پیغمبر نے کی فرمایا علی پیارے رونا غم زدہ نہ ہو تیرا دینا مقام تیرا دینا مرتبہ انتا کی فی دنیا والآخرہ علی پیارے خوش ہو جا راضی ہو جا علی تو دنیا اندر بھی میں محمد دا ویر جنت اندر بھی میرا ویر
دنیا اندر بھی میرا ویر تے جنت اندر بھی میرا ویر ہے او علی دی شان منن والے علی دے نعرے لان والے کدی جناب علی دی خشیت تے بھی غور کر میرے علی کنا ڈرن والے میرے علی دے دل اندر کتنا تقوی ہے عید دا دن تے خشک روٹی پانی اندر بگو کے کھا رہے سوال کرن والا ویکھن والا سوال کردا ہے علی پیارے اج تے عید دا دن نے لوکاں دے گھراں اندر طرح طرح دے کھانے بن رہے نے لوکاں دے طرح اندر طرح طرح دیاں ڈشاں تیار ہو رہی نے تسی عید دے دن بھی خشک روٹیاں کھا رہے ہو میرے علی پیارے نے جڑا جواب دیتا ہے آندا ویکھن والے سوال کرن والے اے تے مینوں بھی پتہ ہے لوکاں دے طرح اندر طرح طرح دے کھانے بن رہے نے طرح طرح دیاں ڈشاں لوازمات تیار ہو رہے نے لیکن میں خشک روٹی عید دے دن اس وجہ تو کھا رہا اور میرے واسطے میں علی واسطے ہر او دن عید ہے میں علی واسطے ہر او دن خوشی ہے جس دن علی نے اپنے رب دی نافرمانی نہیں کی تھی او میرے ویرا کدی تمہیں رات نو چار پائی تے لیٹے آئے تے کدی اپنے جی اندر ہی غور و فکر کریا کر آج 12 گھنٹے اندر میں اللہ دی نافرمانیاں کنیاں کیتیاں نے 12 گھنٹے اندر میں اللہ نو راضی کنا کو کیتا ہے میریاں نمازاں قضا کنیاں ہویاں نے میں نمازاں کنیاں چھڑیاں نے تے کنیاں اول وقت اندر پڑھیاں نے اور ویرا جلسے کرانے آسان ہے عملاً میدان اندر آنا اوکھا ہے اے موت ایک ایسی اٹل حقیقت ہے جڑا بندہ اللہ دی ذات تو ڈر جاوے گا میرا رب اپنے قرآن اندر فرما رہے ہیں وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَىٰ فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَىٰ جڑا اللہ دی ذات تو ڈر جائے گا اپنے نفس دا پجاری نہیں بندا دل دا پجاری نہیں بندا او اپنے دل دی نہیں مندا رب رحمان دی مندا ہے نبی مصطفیٰ دی مندا ہے میرے اللہ فرماندے نے فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَىٰ جڑا بندہ ڈر جائے گا جنت میں رب نے ٹھکانہ بنا دیتا ہے کتے میرا اللہ اعلان فرما رہے ہیں ایمان والے او وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ ربی جنتان جڑا ڈر جائے گا جنتان دا حقدار بن جائے گا دنیا دیاں چیزاں عارضی مکا دیے گل او بندیا جہان اتے کرینا گھمانے ہوئے سدا نہیں ہو رہنا ایتھے کسے انسان ہوئے کوئی ہمیشہ رہنے واسطے آیا ہے بولو کسی کوئی ہمیشہ رہنے واسطے آیا ہے نہیں بندیا جہان اتے کرینا گھمانے ہوئے سدا نہیں ہو رہنا ایتھے کسے انسان ہوئے بڑے بڑے راجیانو موت نے نہ چھوڑیا جندے اتے جندے آئی اوہ پھل توڑیا برے باغ ویکھو ہو گئے ویرانے ہوئے صدا نہیں ہو رہنا ایتھے کسے انسان ہوئے اجڑے محل تے سنجیاں نے گلیاں مالکان کدو دیاں قبران ملیاں اور نوجوانہ میں تینوں سمجھانا چاہنا تو اپنے گاؤں اندر ہی غور کرنا اس گاؤں دے اندر کئیاں دے تینوں محل نظر آنگے کئیاں دے کر نظر آنگے کئیاں دیاں پہلیاں مربے نظر آنگے لیکن انہاں گھراں اندر رہن والے تینوں نظر نہیں آنگے اور ایج سمجھ لے نیتے پوچھ پائی آسف نظیر پٹی آفیدہ اللہ نو کہ انہاں نو اپنے بابے دا کمرہ تے نظر آئے گا اپنے بابا دی چار پائی تے نظر آئے گی اپنے بابا دے او جگہ
बहन वाली ते नजर आएगी, लेकिन भट्टी साहब नू अपना बाबा अज तो बाद नजर नहीं आएगा। कई तुहानू इस इलाके दे अंदर ऐसे ऐसे घर ते पैलियां ते कोठियां नजर आणगियां, ओ घर ते नजर आणगे, घर अंदर रहन वाले तुहानू नजर नहीं आणगे। नजर आणगे ते तुहाडे मुकामी कब्रस्तान अंदर उन्हां दे कब्रां दे निशान ही नजर आणगे। वीरा क्यों भुल गया मौत नू, क्यों भुल गया कब्र नू, क्यों नहीं तेरे दिल अंदर अल्लाह दा डर? ओ उजड़े महल ते सुनियां ने गलियां, मालिका ने कदो दियां, कब्रां ने मलियां। एक दिन तू भी होना, एक दिन मैं भी होना, एक दिन सबना होना। मट्टी दा निशान होए सदा नहीं हो रहना इथे किसे इंसान होए। बंदिया जहान उते करीना गुमान होए सदा नहीं हो रहना इथे किसे इंसान होए। मौत का आवाज बड़ा लंबा आवाज है मेरे भाई, लेकिन मुख्तसर है वे कामयाब होए जड़ा अल्लाह की जात तो डर जाएगा। मेरी मजबूरी में अगे लाहौर भी एक जगह पे बयान करना है। मेरे भाई मोहम्मद सरवर वट्टू साहब, भाई आसफ नज़ीर साहब, दुआ करो अल्लाह इन्हां दे वालिद साहब नूं, अल्लाह इन्हां दे बेटे नूं अल्लाह आखिरत दी मंजिल आसान फरमा दे, नेमुल बदल अच्छा ता फरमाए। एक भाई ने गुजारिश की सी कब्र दे मौजू ते मेरे अशआर ने जो पूरी दुनिया अंदर चल रहे हैं, और वो अशआर दे अंदर बड़ा सबक है। मैनू तुहानू सीखण वास्ते बड़ियां चीज़ां ने, वो दो शेर सुन लो इंशाअल्लाह, फिर बाकी इंशाअल्लाह फिर बयान करांगे। वो दो शेर सुन लो कब्र दे हवाले नाल। मैं इस तरह समझ लो तुहाडे इस गाँव के अंदर किसी ने घर बनाना होए, बंदा बड़ी मेहनत करता है। पहले नंबर पे मेरे मामू जान मियाँ मकसूद फहीम साहब बैठे ने, मेरे नाल आए ने। दुआ करो अल्लाह इन्हों सेहत वाली ईमान वाली जिंदगी अता फरमाए, अल्लाह ताला इन्हों अच्छा रोजगार अता फरमाए, अल्लाह सारियां ते राजी हो जाए। कोई अपने वास्ते ते आमीन कह छड्डो, अल्लाह सब ते राजी हो जाए, अल्लाह तुहानू मदीने ले जाए। ना बोलो ये तुसी अख्तराबाद नहीं पहुंचना जिहड़ी तुहाडी आमीन। असीं एडे लंबे सफर करने बयान भी करने यार, हसास बसास हो जाओ। अल्लाह तुहानू मक्के भी लै जाए, नबी दे शहर मदीने भी लै जाए। अल्लाह क़यामत वाले दिन सरकार दे हथों जामे कौसर नसीब फरमा दे। तो मैं तो दस रहा हाँ कि तुहाडे इलाके पिंड दे हाथ अंदर किसी ने घर बनाना होए, नक्शे के मुताबिक बनांदा है, बड़ी अच्छी लोकेशन होंदी है, फिर इसी तरह अच्छा मार्बल लगता है, टाइल लगती है, सोना लकड़ी का काम होंदा है। बंदा कितनी मेहनत करता है कि मेरा घर सोना बने, लेकिन उन्होंने ये गारंटी नहीं, पता नहीं कि एक घर कंप्लीट होना है तो इस घर अंदर मैनू लेटना भी नसीब होना है कि नहीं। वरना मैं हजारों बीसियों मिसाला देना चाहना, बड़े बड़े सोने घर बनाने वाले बना दे ही रह गए, उनके अंदर रहने वाले और बनाने वाले अगे टुर गए। दुनिया के आरजी घर वास्ते इन्नियां मेहनत ते जरा मैं जुमला बयान कर रहा ना, बस ए जुमला तुसी समझ लो तो मैं समझना अज का प्रोग्राम का मुल पै जाएगा। दुनिया के आरजी घर उन्होंने बनाने वास्ते 24 घंटे मेहनत, ते जिस कब्र अंदर मैं ते तू लटाए जाना चलिया उहदे वास्ते कख भी मेहनत, आखरत के वास्ते कख भी मेहनत नहीं। कब्र मेरा तेरा ठिकाना है। जो मैं अशआर पढ़ना चाहना, भाई साइम सीडी वाले आए ने, पूरी दुनिया अंदर लाइव चल रहा है, तुहानू देख रहे ने, और अल्लाह दे फजल रहमत दे नाल जो अशआर पढ़ना चाहना, कब्र मेरा तुहाडा ठिकाना है। दुआ करो अल्लाह आखरत दी फिक्र अता फरमा दे। ओ तेरा बंदिया कब्र ठिकाना, तू मुड़ के कोई नहीं आना। ओ तेरा बंदिया कब्र ठिकाना, असा मुड़ के कोई नहीं आना। है तू राहगीर मुसाफिर, और टुर बंज नहीं एक दिन आखिर। ओ तेनू हथिए दफनाना, तेनू हथिए दफनाना, तू मुड़ के कोई नहीं आना। ओ तेरा बंदिया कब्र ठिकाना,
اسا مڑ کے کوئی نہیں آنا تینو تیری آپ نوے سر او تیری ونج کے قبر بنے سر او تینو چھیتیے دفنانا تینو چھیتیے دفنانا تو مڑ کے کوئی نہیں آنا او تیرا بندیا قبر ٹکانا تو مڑ کے کوئی نہیں آنا تیریاں گلو یاد کرے سو جد کدی محفل وچ بیسو تینو کہندا ربا نینو مانا تینو کہندا ربا نینو مانا اسا مڑ کے کوئی نہیں آنا او تیرا بندیا قبر ٹکانا اسا مڑ کے کوئی نہیں آنا اللہ تعالیٰ فلا فرمائے اللہ بھائی آصف نذیر صاحب انہاں دے والد محترم دی قبر نو جنت آباد ماشاءاللہ قاری صاحب دی والدہ محترمہ چند دن پہلے وفات پائی انہوں نے دعا کرو اللہ ماجد بھی قبر نو جنت دا باغ بنائے جتنے دوست احباب اجتماع اندر جتنے پیارے بیٹھے نے اللہ جنہ دے بھی عزیز و اقارب فوت ہو گئے اللہ انہوں دی مغفرت فرمائے میرے مامو جان آئے نے ساڑھے نانا جی انہوں دا ایک بڑا نام سی رب دے ولی سن حاجی مقبول رحمت اللہ علیہ اور ساڑھی نانی جان دعا کرو اللہ دونہ دیاں قبرانو جنت دا باغ بنائے اللہ تعالیٰ سانو زندگی کتاب و سنت دے مطابق گزارن والا بنائے اللہ پاپی بڑے ہیں گنہگار بڑے ہیں لیکن اللہ تیری رحمت دا سمندر بے کنارہ ہے اللہ تیری رحمت بڑی وسیع ہے اللہ اپنی رحمت دا چھٹا پا کے ساڑھے سارے نے گناہ معاف فرما یا رب لک الحمد کما ینبغی لجلالک وجہک وعظیم سلطانک لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم میرے اللہ جتنے مسلمان فوت ہو گئے اللہ قبر منور فرما اللہ جتنے مسلمان بیمار نے صحت والی ایمان والی زندگی عطا فرما اللہ کئی ایسے دائمی مریض جنہاں نو ڈاکٹراں لا علاج کر دیتا ہے مولا دنیا اندر سارے دعا کرنے اللہ تیرے کولو شفا کرنا ہے اللہ ایسے دائمی مریضانوں سے تے کامل عاجلہ نصیب فرما اللہ میرے بھائی آصف نذیر بٹی اللہ انہاں دے والد محترم دی قبر نو جنت آباد بنا اللہ تیرا بندہ نمازی تیرے کول آگے اللہ صحیح مہمان نوازیاں فرما اللہ انہاں دی قبر نو تعاد دے نگاہ کشادہ فرما اللہ بھائی آصف صاحب نو نیک سال اولاد نصیب فرما اللہ لوائقین نو صبر جمیل عطا فرما قاری صاحب دی والدہ محترم اللہ انہوں دے درجات بلند فرما اللہ میرے نانا نانی جان دے درجات بلند فرما میرا دادا دادی اللہ انہوں دی مغفرت فرما اللہ اس اجتماع اندر جتنے بیٹھے نے جنہ دے ماپے ٹر گئے اللہ قبر منور فرما اللہ جنہ دے ماپے حیات نے اولاد نو قدر کرن والا بنا اللہ جنہ دے والدین بیمار نے صحت والی ایمان والی زندگی عطا فرما اللہ باوجود گرمی دے تیرے بندے بیٹھے اللہ سارے تیرا راضی ہو جا میرے اللہ سانو آخرت دی فکر کرن والا بنا اللہ قبر حشر دی تیاری کرن والا بنا میرے مولا جدا پروگرام جنہ دوستاں نے محنتاں کیتیاں قبول فرما کھانے دے انتظامات کیتے اللہ مال جان وچ برکتاں فرما اللہ تیرے بندے تیری خوشنودی واسطے تیری رضا واسطے بیٹھے اللہ سارے تے راضی ہو جا اللہ اگر اس اجتماع اندر کوئی بے اولاد نے نیک سال اولاد عطا فرما اللہ جنہاں نو
اولاد دیتی ہو ماں باپ دی اکھاں دی ٹھنڈک بنا اللہ جنہاں نو اولاد دیتی ہو انہاں دی اولاد نو دیندار بنا میرے اللہ جڑے اولاد دے میویاں تو ترس رہے نے اپنی رحمت نال جھولیاں آریاں بھریاں فرما میرے اللہ ساڈے سارے دے سارے گناہ معاف فرما اللہ ساڈے سارے دے سارے گناہ معاف فرما اللہ پلے کچھ نہیں گناہاں نال لپڑے تیرے دربار دے اندر اللہ سفید بالاں والے نوجوان بچے ماں پہنا میرے اللہ تو اٹھائے نے میرے اللہ ساڈے سارے دے گناہ معاف فرما اللہ ساڈے سارے دے گناہ معاف فرما میرے اللہ تیرے عذاب بڑے ڈاٹے قبر دا عذاب بڑا حشر دا پل صراط تو گزرنا اللہ میزان دا قائم ہونا میرے مولا پلے کچھ نہیں اللہ ساڈا حساب نہ لوی بغیر حساب تو جنت دے داخلے نصیب فرما میرے اللہ بغیر حساب تو جنت داخل نصیب فرما میرے اللہ میرے مولا کل قیامت والے دن سرکار دے تو جامع کوثر نصیب فرما اللہ قیامت والے دن نبی پاک دی شفاعت دا مستحق بنا اللہ سانو سارے انو نمازی بنا اللہ اس گاؤں دے اندر اپنی رحمت دی برخہ نازل فرما جنہیں آئے نے اللہ سارے تے راضی ہو جا سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد